Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification. नस्बत है मुजाहिद को यारो करबल के शहीद आजम से, नस्बत है मुजाहिद को यारो करबल के शहीद आजम से, नस्बत है मुजाहिद को यारो
نسبت ہے مجاہد کو یارو، کربل کے شہید اعظم سے، کربل کے شہید اعظم سے جو قتل بھی ہو کر نیزے پر، جو قتل بھی ہو کر نیزے پر، قرآن سنا یا کرتے قتل بھی ہو کرنے سے پر، قرآن سنا یا کرتے ہیں۔ اور حضرات آخری شعر سماعت میں، سرکار مجاہد ملت تو ایسے ہیں میاں اللہ والے، سرکار مجاہد ملت تو ایسے ہیں میاں اللہ والے، ایسے ہیں میاں اللہ والے جو تھام کے انگلی منگتوں کی ہے، جو تھام کے انگلی منگتوں کی، آقا سے ملایا کرتے ہیں، جو تھام کے انگلی منگتوں کی ہے، آقا سے ملایا کرتے ہیں۔ اور دعا کے ساتھ مقتل سماعت میں، قسمت کا دھنی ہے تو امجد، قسمت کا دھنی ہے تو امجد، سرکار مجاہد نے تجھی کو، قسمت کا دھنی ہے تو امجد، سرکار مجاہد نے تجھی کو، سرکار مجاہد تجھ کو، سننے کو تیری نعتیں اپنی، سننے کو تیری نعتیں اپنی، چوکھٹ پہ بولا یا کرتے ہیں، سننے کو تیری نعتیں اپنی، چوکھٹ پہ بولا یا کرتے ہیں، سرکار مجاہد کے دل